अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख और सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कबायली इलाका जात के इंज़माम के बाद खैबर पख्तूनख्वा में पहली बार बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं और अभी तक जो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आ रहे हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो न सिर्फ विफाक में हुकूमत बनाए हुए बल्कि खैबर पख्तूनख्वा में भी उनकी हुकूमत है, हुक्मरान जमात है और पहली बार नहीं ये दूसरी बार है कि खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने उनको मैंडेट दिया है, लेकिन लोकल बॉडीज़ इलेक्शन में उनकी पोजीशन खासी कमज़ोर नज़र आती है। बड़ी बाइस तशवीश बात है। साथ ही साथ गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक जो सिटी काउंसिल मेयर की नशिस्तें हैं उसमें भी पीटीआई का कोई उम्मीदवार बरतरी नहीं ले पाया है, कोई सीट हासिल नहीं कर पाया है। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई हुकूमत बड़ा दावा करती है कि उन्होंने बड़ा काम किया है, खा वो फलाही काम हो या तरक्याती मंसूबे हैं। पीटीआई का यही दावा रहा है कि हमने खैबर पख्तूनख्वा में मिसाली काम किया है। फिर जो प्रिंसिपल प्रोजेक्ट्स हैं जैसा कि हेल्थ कार्ड हो, राशन कार्ड हो, ऐसी सहूलियात भी फराहम की हैं जिससे पीटीआई का दावा ये रहा है कि बड़ा आवाम को रिलीफ हासिल रहा है और वो पीटीआई पे भरोसा करते हैं। लेकिन उसके बाद ये नताइज आना जो हमने बल्दियाती इंतखाबात में देखें, बहुत सारे सवालात उठाते हैं। अपने एनालिस्ट से भी यही पूछेंगे, जैसे कि जो कमज़ोर परफॉर्मेंस रही है पीटीआई की, इसके ऊपर कुछ वज़रा भी तौजीहात पेश कर रहे हैं। शिबली फराज साहब कहते हैं बहुत से पीटीआई के कारकुन उनसे नाराज़ थे, इसकी वजह से उन्होंने तो तस्लीम किया कि शिकस्त हुई है, हारे हैं इंतखाबात। तो एक वजह यह है। शौकत यूसुफजई महंगाई को वजह करार देते हैं, लेकिन साथ साथ ये भी दावा करते हैं कि कोई करप्शन या फिर कोई एटीएम्स का इल्ज़ाम अभी तक लगा नहीं, शफाफ इंतखाबात हुए हैं। बल्दियाती इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उम्मीद से कम परफॉर्मेंस की वजह है क्या? एनालिस्ट से ये जानते हैं। ओपन ऑप्शन है उनके पास। हसन निसार साहब, इरशाद भट्टी साहब, सुहेल वड़ायत साहब और मजहर अब्बास साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इरशाद भट्टी साहब, एक तो महंगाई, लेकिन क्या आपको लगता है कि महंगाई एक वजह हो सकती है? क्योंकि बल्दियात में थोड़े से डायनामिक्स मुख्तलिफ होते हैं, लोगों को अपने काम से ज़्यादा गर्ज होता है कि जो हमारा लोकल नुमाइंदा है क्या वो हमें सर्व भी कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, क्या वो इस तरह का रिलेशनशिप शेयर करता है हमारे से, हमारे आसपास के लोगों से, कि हमारे काम हो पाएंगे। पहली बात तो मैडम शेख आपको ये याद दहानी करवाता जाऊं कि ये केपी की हुकूमत ये इलेक्शन करवाना ही नहीं चाहते थे। फिर कोर्ट के हुक्म पर, अदालत के हुक्म पर इलेक्शन हुए तो ये नॉन पार्टी इलेक्शन करवाना चाहते थे। फिर सराजुल हक साहब अदालत गए और पीटीआई इसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट चली गई कि हमें नॉन पार्टी करवाना है, लेकिन वो सराजुल हक साहब के हक में हुआ तो इसलिए ये इलेक्शन हुए। दूसरी बात यह है कि सूरत हाल केपी में इससे ज़्यादा ख़राब है पीटीआई के लिए और ये आई ओपनर होना चाहिए इमरान खान साहब और उनकी तहरीक इंसाफ के लिए। अब आ जाए कि वजूहात क्या हैं। वजूहात महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत भी है मैडम शेख। वजह नंबर 2 है वज़ीर आला महमूद खान की बैड गवर्नेंस, बैड परफॉर्मेंस, मिस मैनेजमेंट। ये साइन बुजदार प्लस हैं केपीके में। और इसके अलावा 4-5 और वज़ीर आला भी हैं केपीके में, धड़े हैं। असद कैसर साहब, आतिफ खान शहराम ग्रुप, शाह फरमान ग्रुप और आज़म खान भी ब्यूरोक्रेसी के ज़रिए चला रहे हैं। तीसरी वजह है फाटा मर्जर के बाद डेवलपमेंट काम ना होना और तरक्याती काम ना होने के बराबर। चौथी वजह है केपीके में आपसी ग्रोह बंदियाँ, धड़े बंदियाँ, लड़ाइयाँ। यानी आपको पता है इसी लड़ाई में नौशहरा की एमपीए की सीट भी हार गए थे परवेज़ खटक साहब। तो जैसे परवेज़ खटक बामुकाबला महमूद खान है, आतिफ खान शहराम तरकई बामुकाबला परवेज़ खटक है और आपस में ग्रुप सूबाई सदर है ही कोई नहीं, जोनों में तकसीम किया हुआ है केपीके में पार्टी को, तो ये भी है। और चौथी पांचवी वजह है गलत टिकट्स देना। अपने अपने चहेतों को टिकटें दी उन्होंने, बिरादरी मरूसी सियासत ले डूबी। छठी वजह है हद से ज़्यादा एतमाद। बहुत सारी जगहों पे हद, पिशावर में देखें जो हद से ज़्यादा एतमाद ले डूबा। मर्दान जो इन्होंने स्वीप किया हुआ था, एक सीट एएनपी की थी, वहाँ हद से ज़्यादा एतमाद ले डूबा। कोहाट से हद से ज़्यादा एतमाद ले डूबा, जनाजा ही निकल गया। अच्छा, छठी कहानी है करप्शन कहानियाँ, ख़ास लोगों की दिहाड़ियाँ। ये बड़ा केपीके में चल रहा है। और फिर इसके ये सारा कुछ हुआ है तब जब इमरान खान साहब इलेक्शन कमीशन के रोकने के बावजूद गए और सेहत कार्ड पूरे केपीके को मिल रहा है। वुज़रा इलेक्शन अपने अपने हलकों में गए और तरक्याती ऐलान किए और लेकिन इसके बावजूद हारे हैं। ये हार जो है, ये यकीन करें मैडम शेख, जो केपी के लोगों से सुना करते हैं या सुनते हैं
تو اس میں یہ ہار ان کے لیے ایک بلیسنگ ہے. اس طرح کی ہار مجھے تو لگتا تھا کہ اس سے زیادہ بہت بری طرح ہارے گی تحریک انصاف. ہاں اس سے زیادہ لیکن یہ پھر بھی شکر اللہ کا ادا کریں اور اگلے ایک سال میں فوکس کریں. وہ کہ یہ شکست اچھا ٹھیک ہے, ہاں نہیں فوکس کریں آگے. حسن نثار صاحب آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کے لیے بھی باعث تشویش ہے یہ ریزلٹس آنا اس طرح کے؟ میرے لیے کیوں باعث تشویش ہوگا بھائی؟ وجہ میرا تو کوئی لینا دینا نہیں. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ obvious وجوہات ہیں اور کے پی کے میں جو کچھ ہوا ہے یہ اپسیٹ وغیرہ ان کے لیے بہت ہی سیریس وارننگ ہے. اچھا نہیں وجوہات ساری انڈرسٹوڈ ہیں. میرے لیے جو ابھی بھٹی صاحب نے کہا فہرست گنوائی ہے وہ میرا خیال ہارڈلی شاید کوئی ایک آدھ چیز میرے لیے نہیں ہو. ایوری بڈی نوز. اور یہ جو انہوں نے گروپنگ وغیرہ کی بات کی ہے وہ تو ہر جگہ پہ ہے, وہ تو لاہور میں بھی ہے. مجھے کے پی کے کا تو نہیں پتا تھا لیکن یہ کلچر بن چکا ہے اس کا, یہ پی ٹی آئی کا. اور آپ نے اپنے سوال میں بھی بنیادی طور پہ پوائنٹ آؤٹ کر دی ان کے حوالے سے, شوکت یوسف بھائی کے حوالے سے. تو یہ سارا کچھ بیان کر دینے کے بعد اب میں آپ کو کون سا ہوم میڈ راگ سناؤں؟ میں کوئی وجوہات ایجاد تو نہیں کر سکتا. انڈرسٹوڈ ہے, obvious ہے. اوورال جو ان کا امیج ہے وہ جس طرح چلے کوئی بات نہیں حسن صاحب, برباد ہو رہا ہے اسی کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے. لیکن یہ مجھے اچھا لگا, آپ نے ہمارے سوال کو کچھ نہیں کہا آج. آپ نے تھینک یو سو مچ حسن صاحب. کوئی بات نہیں, ہم آپ کا جواب دیکھتے ہو مظہر عباس صاحب کی طرف بڑھ جاتے. مظہر صاحب مجھے لگا تھا ابھی آپ کہیں گے یہ سوال ہی آپ نے غلط کیا آج, لیکن چلے تھینک یو حسن صاحب. مظہر صاحب یہ بتائیں کہ جس طرح سے ابھی حسن صاحب نے بھی کہا, جو وجوہات ہم بیان کر رہے ہیں سر, یہ کم و بیش یہ چیزیں تو ہوتی ہیں. اور یہاں پر خاص طور پہ بلدیاتی انتخابات اتنے عرصے کے بعد ہو رہے ہیں, پی ٹی آئی کو تو پریپیئر ہونا چاہیے تھا. کیا آپ کو یہاں پر نظر آتی ہیں چیزیں جہاں پر ان پریپیئرڈ تھیں, اور وجہ کیا سمجھتے ہیں آپ اس کی؟ دیکھیں پی ٹی آئی کی جو بھی جو پرفارمنس رہی ہے اس سے زیادہ جے یو آئی کا جو ریوائول ہے اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جے یو آئی جو ہے وہ سب سے بڑی جماعت بن کے کیسے ابھری ہے within few years. جو بنیادی طور پہ جو خیبر پختونخوا کا مزاج ہے وہ کبھی بھی ایک جماعت کے ساتھ جڑا نہیں رہتا. آپ تاریخ اٹھا لیں, پی ٹی آئی نے اسی لیے 2018 میں ایک ہسٹری کریٹ کی تھی کہ 2013 کے بعد دوبارہ اس سے زیادہ میجورٹی کے ساتھ آئے. اب عمران خان کپتان رہے ہیں کرکٹ کے, انہیں پتہ ہے, ان سے زیادہ کوئی نہیں جانتا کہ وننگ کمبینیشن کو ڈسٹرب نہیں کیا جاتا. پرویز خٹک کا تبادلہ جو ہے وہاں سے, جبکہ وہ 2018 میں 2/3 اکثریت جتوا کے لایا, اس کو آپ نے ہٹا دیا اور اس کو لے گئے ایک ایسی منسٹری میں کہ جو بالکل جس کو منسٹری آف سیلف ڈیفنس کہتے ہیں, اس میں اٹھا کے آپ نے پرویز خٹک کو ایک طریقے سے ڈمپ کر دیا اور اس کا ریپلیسمنٹ ایک انتہائی کمزور شخص کو لے کر آ گئے. تو اس کے نتائج تو پھر یہی نکلنے تھے. دوسرا جو مرجر فیکٹر ہے اس میں جے یو آئی واحد جماعت تھی جو مرجر کے خلاف تھی, اور آج لوگوں نے اس کو رسپونڈ کیا کیونکہ لوگوں کو اس کے ثمرات نہیں ملے مرجر کے, لہذا وہ جو جے یو آئی کا نیریٹو تھا وہ خاص طور پہ اس علاقے میں زیادہ بکا. تیسری بات ظاہر ہے گروپنگ, جس طرح حسن صاحب نے بھی بھٹی صاحب نے بھی کہی, پنجاب میں بھی یہی صورتحال ہے. پنجاب میں بھی عمران خان کا وہی غلط فیصلہ تھا کہ آپ ایک ایسے شخص کو وزیر اعلیٰ لے آئے کہ جن کا جو نئے پی ٹی آئی میں آئے تھے. اب کبھی بھی عام طور پہ روایتی طور پہ حکومت ضمنی الیکشنز یا اس طرح کے الیکشن ہارتی نہیں ہے. تو پی ٹی آئی کے لیے تو وہ جو 8-10 بائی الیکشن ہارے ہیں وہی ویک اپ کال ہونی چاہیے تھا پی ٹی آئی کے لیے, کیونکہ اب عمران خان انٹیسٹڈ نہیں ہیں. یہ حکومت 2018 میں انٹیسٹڈ تھی, اس لیے ایک خاص کلاس نے ان کو ووٹ کیا کہ بھائی ان کو بھی آزما کے دیکھ لیں. لیکن اب وہ نہیں ہے. اب لوگ آپ کی پرفارمنس پہ اب وہ کارڈ بھی استعمال ہو گیا, تو وہ کارڈ بھی استعمال ہو گیا, گروپنگ بھی ہے, پرفارمنس بھی نہیں ہے.
پھر ظاہر ہے، اور سب سے امپورٹنٹ فیصلہ جو ہے وہ چینج جو ہے وہ پشاور میں ہے، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ صوبے میں اور پشاور میں جے یو آئی کا میئر۔ اچھا، یہی جو آپ چینج کی بات کریں، تبدیلی کی بات کریں سہیل صاحب، یہی میں سہیل صاحب کے پاس لے کے جائے۔ سہیل صاحب، مریم نواز نے ابھی ٹویٹ کیا ہے، وہ کہتی ہیں تبدیلی آ نہیں رہی، جا رہی ہے۔ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ جیسے کہ پہلے بھی بات ہو رہی تھی کہ کچھ ایسی ملاقاتیں ہو رہی ہیں، پس پردہ کچھ ایسی باتیں چل رہی ہیں جس میں جو 2023 کا الیکشن اور اس سے پہلے کی جو صورتحال ہے وہ ڈسکس ہو رہی ہے، اور اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نون اور اسٹیبلشمنٹ کے بھی کچھ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ تو یہاں تک تو یہ بات سنی گئی ہے، لیکن کیا یہ معاملات فائنل ہو گئے ہیں یا نہیں ہوئے، اس کے بارے میں ابھی کوئی بات جو ہے نا وہ پوری یقین سے نہیں کہی جا سکتی۔ لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جو بندوبست ہے آئندہ کیا ہوگا، کس طرح سے ہوگا، اس پر ڈیفینیٹلی مختلف جو سیاسی فریق ہیں اور جو انتظامی ریاستی فریق ہیں، ان کے درمیان صلاح مشورہ لازمت جاری ہے۔ لیکن سر، کیا اب گنجائش ہے؟ کیونکہ ایک نیریٹو تو یہی نظر آتا ہے، ایک ٹرینڈ تو یہی نظر آتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ بڑی دفعہ آزمائی جا چکی ہیں، چاہے وہ نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو، لیکن پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی پرفارمنس پہ بھی لوگ بڑے سوالیہ نشان اٹھاتے ہیں۔ تو کیا اب یہ ممکن ہے کہ اگر کچھ ایسی انڈرسٹینڈنگ طے بھی پا جاتی ہے تو لوگ اعتماد کریں گے ان دونوں پارٹیز میں سے کسی پہ، اور خاص کر نون لیگ؟ دیکھیں، جو الیکشن کا ماحول ہے وہ تو 3 مہینے پہلے بنتا ہے الیکشن سے پہلے، اور اسی وقت نئے ٹرینڈ جو ہیں وہ بنتے ہیں۔ ابھی تو دیکھیں سٹیٹس کو ہے، ابھی تو آپ دیکھیں پنجاب کے اندر آپ نے دیکھا جتنے بائی الیکشن ہوئے سوائے ایک کے، سب میں نون جیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹھیک ہے پی ٹی آئی اور نون کا مقابلہ ہوگا اگلے الیکشن میں، لیکن اس میں تھوڑا جو مارجن ہے یا جو تھوڑا وہ نون کو حاصل ہے۔ بھٹی صاحب۔ میڈم شیخ، ابھی آپ نے اس کے پی کے ایک سوال میں مریم نواز صاحبہ کا ٹویٹ شامل کر کے اس کو متنجن بنایا اس سوال کو، تو اس میں نے پوچھنا چاہتا ہوں مریم نواز صاحبہ سے کہ پی ٹی آئی آ نہیں رہی، جا رہی ہے، کہاں جا رہی ہے؟ ذرا ہمیں مقام بتا دیں تاکہ ہم وہاں جا کے ان سے ملیں۔ تبدیلی مطلب کہاں جا رہی ہے تاکہ ہم وہاں بھی ان سے مل سکیں۔ سر، ابھی آپ نے خود ہی تو وجوہات بتائی ہیں، ابھی آپ نے جو اتنی لمبی لسٹ گنوائی ہے سر، وجہ تو وجوہات، وجہ بھی نہیں، وجوہات تو آپ نے خود ہی بتائی ہیں۔ مریم نواز، میں نے یہ نہیں کہا کہ پی ٹی آئی جا رہی ہے، مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے پی ٹی آئی جا رہی ہے، تو ان کو پتا ہوگا کہ یا تبدیلی جا رہی ہے تو کہاں جا رہی ہے، وہ جگہ بتا دیں۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے جانتے ہیں ہماری تجزیہ کاروں کی رائے۔ بریک کے بعد خوش آمدید جی۔ کل OIC وزرائے خارجہ کا اجلاس ہوا، پاکستان نے اس کو ہوسٹ کیا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جتنے بھی OIC کے ممالک ہیں وہ مشترکہ طور پر افغانستان کی انسانی بنیادوں پر مدد کرنے کے لیے، انسانی بحران مزید سنگین نہ ہو اس کے لیے مالی مدد کریں گے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ OIC کے پلیٹ فارم سے یہ پیغام بھی دیا گیا اقوام عالم کو کہ بڑی ہنگامی بنیادوں پر، وار فوٹنگز کے اوپر ضرورت ہے کہ افغانستان کے عوام کی مدد کی جائے، کیونکہ اس وقت خدشہ یہ ہے کہ جو وہاں پر ایک کرائسس پیدا ہو رہا ہے، ہیومینیٹیرین کرائسس پیدا ہو رہا ہے، وہ سنگین سے سنگین تر ہوتا چلا جائے گا، اور وہ افغانستان تک نہیں رہے گا، اس کے جو اثرات ہیں وہ پورے خطے اور پوری دنیا کو متاثر کر سکتے ہیں۔ تو یہ بڑی تشویشناک صورتحال، اسی صورتحال کو ایڈریس کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے تقریر بھی کی، جس کا ہم نے آپ کو چھوٹا سا کلپ ابھی دکھایا بھی۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں اس شرط سے متعلق جو کہ خاص کر US لگاتا ہے افغانستان کے فنڈز کو روکنے کے اوپر، وہ کہتے ہیں کہ جی جب تک افغانستان یا طالبان انسانی حقوق اور خاص کر خواتین کے حقوق سے متعلق یقین دہانیاں نہیں کرواتے اور اشورنس نہیں دیتے یا آگے جا کے ان کا رویہ دیکھتے نہیں، تب تک یہ فنڈز دیے نہیں جا سکتے افغانستان کو یا طالبان حکومت کو۔ تو اس کے اوپر وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر معاشرے میں جو انسانی حقوق اور خواتین کے حقوق ہیں ان کی اقدار بالکل مختلف ہوتی ہیں، خیالات علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں، اور یہی سچویشن افغانستان کے اوپر بھی
اپلائی کرتی ہے وہاں پر خواتین سے متعلق ان کے اقدار سے متعلق انسانی حقوق سے متعلق ایک مختلف رجحان پایا جاتا ہے جس کو سمجھنے کی بڑی ضرورت ہے. تو سمجھنا اپنے اینالسٹ سے ہم نے بھی یہی ہے کہ کیا وزیر اعظم عمران خان جو بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کیا وہ درست ہے یا نہیں, کہ آپشنز ہیں ہمارے اینالسٹ کے پاس. حسن نثار صاحب کیا خیال ہے آپ کا اس میں؟ ہرگز نہیں, یہ بالکل غلط ہے. یہ صرف ایک جزوی اور وقتی سچ ہے. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے بھرے اس گلوبل ویلیج میں سب نے بالآخر یاد رکھنا, زندگی 100 سال کوئی اوقات نہیں ہے. 100-150 سال بعد ہم نہیں ہوں گے, دنیا جانے گی. یہ سب نے یک رنگ ہونا ہے, جس کے آثار میں ابھی سے دیکھ رہا ہوں. اور حتمی سچائی یہ کہ انسانی حقوق ازلی, ابدی اور آفاقی ہیں, اور بنی نوع انسان نے صدیوں کی, ہزاروں سالوں کی بدترین غلامی اور استحصال سے نکل کر بتدریج ان کی طرف ایڈوانس کر رہے ہیں. وہ کل کی بات ہے, انگلینڈ میں عورتوں کو رسی ڈال کے لے جا کے بیچتے تھے, ایسی تیسی ایسے خیالات کی. اچھا, اور یہ کیسے ممکن ہے کہ گلوبل ویلیج میں لوکل دھاندلیاں باقی رہ جائیں؟ خود اپنے ہاں آپ غور کریں علینا, دیانتداری سے اپنے ہاں مین اربن سینٹرز میں متمول لوگوں کو غور سے دیکھیں, ان کے بچوں کو, اپنی نئی جنریشن کو. بچوں کے رویے, لباس, کھانے, کھیل, سب کچھ تبدیل ہو چکا ہے. اگر اپنے خیالات آپ نے قائم رکھنے ہیں تو پھر اپنی غربت, اپنی جہالت, اپنا تعصب, اپنی انتہا پسندی, احمقانہ پرائڈ قائم رکھو, ورنہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ایک سینکڑوں خاندان زندگی میں دیکھے ہیں, میں آپ کی طرح کو مطلب بچہ تو نہیں ہوں. جو خاندان تھوڑا سا اپ گریڈ ہوتا ہے اس کا کلچر چینج ہو جاتا ہے, وہ گلوبل سٹیزن بننے کی طرف جاتا ہے. یہ یمی وقتی سی یمی سوچا. ہاں, آپ نے اگر 500 سال اسی طرح مقروض اور ذلیل اور بھوکے اور ننگے رہنے کا آپ نے فیصلہ کیا ہے, مبارک ہو. ایمیزون کے جنگلوں تک تو نہیں خیر پہنچے گا انسانیت کا, نہ سائنس کا, نہ ٹیکنالوجی کا. یہ جزوی سا, ایک وقتی سا, کچھ بھی نہیں, اس میں کوئی ڈیپتھ نہیں ہے. میں اس پہ گھنٹوں بول سکتا ہوں, اس میں کوئی ڈیپتھ نہیں ہے. بٹ آپ کی سرجریاں بدل گئی. یقیناً پاکستان بننے تک ٹی بی جو تھا وہ بالکل ایسے تھا جیسے موت کا پروانہ. آج وہ نزلہ زکام بھی نہیں رہ گیا, کچھ بھی نہیں ہوتا. عورتوں کے ساتھ کل کیا ہو رہا, میں جب یونیورسٹی میں پڑھتا تھا, اسکولز کے آگے سے گزرتے تھے ہم, تو بچوں کے اسکولوں میں ایک عورت نہیں ہوتی تھی بچے کو ڈراپ کرنے والی. اب حالات نے 80-85% خواتین ہوتی ہیں جو اپنے بچوں کو ڈراپ کرنے آتی ہیں. لوگ ڈرائیور نہیں افورڈ کر سکتے, گھر میں سرونٹ کوارٹرز نہیں ہوتے, ایک کمپلشن ہے. شوہر کہتا ہے یار میں گھنٹہ اور نیند لے لوں. سچ جانے دو, یہ بیریئرز توڑو, ورنہ اپنا ہی بیڑا غرق ہوگا. دنیا تو بہت آگے نکل گئی ہے, ان کے یہ ایشوز ہی نہیں رہے. یہ عورت ہے, یہ مرد ہے, یہ فلاں ہے, یہ ٹمکان ہے. حقوق ظاہر ہے آپ کو ثابت کرنا پڑتا ہے. میں اگر انسان ہوں تو میرے حقوق ہیں نا, ورنہ الیکٹرک چیئرز ویسٹ میں بھی موجود ہیں, سزائے موت بھی ہے. ٹھیک ہے, یہ اور طرح کی بحث ہے, یہ پیورلی ایک انٹلیکچوئل موضوع ہے. سیاستدان اس پہ, لیکن ایسے میں ایگزیکٹلی اسی پوائنٹ کو آگے لے کے جانا چاہتی ہوں بھٹی صاحب کے پاس. ٹھیک ہے, لیکن اگر ہم اس کو افغانستان کے تناظر میں دیکھتے ہیں بھٹی صاحب, تو جیسے ہم نے پہلے بھی کئی دفعہ اس کے اوپر بات بھی کی ہے, غور بھی کیا ہے. وزیر اعظم نے بھی کل کہا کہ دیہی علاقوں میں اور شہری علاقوں میں بڑا فرق ہے, ان کی سوچ میں بڑا. جی بالکل درست کہہ رہے ہیں آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, لیکن میں اس کو آگے تھوڑا سا ڈیبیٹ میں لے کے جانا چاہتی ہوں. بھٹی صاحب, جیسے وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ پشتون کلچر میں دیہاتی علاقوں میں, شہری علاقوں میں ان کی سوچ میں بڑا فرق ہوتا ہے. پھر طالبان حکومت, تو اس سینیریو میں آپ کس طرح سے اس کو آگے لے کے چل سکتے ہیں؟ اور کیا وزیر اعظم اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے تو وہ درست کہہ رہے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میڈم شیخ کہ OIC اور مسلم ممالک اللہ حافظ ہے ان ساروں کا, لیکن اس کے باوجود 47 سال کے بعد وزراء خارجہ کا اتنا اکٹھا ہونا اور افغانستان کے لیے اکٹھا ہونا, 32 لاکھ بچے غذائی قلت کا شکار ہیں وہاں, 4 کروڑ افراد کو ضرورت ہے ہنگامی بنیادوں پر. تو پاکستان کی وزیر اعظم عمران خان کی مسلسل ایفرٹ, مسلسل کوششیں قابل تعریف ہیں, کاش ان کا کوئی حل نکل آئے.
दूसरी बात मैडम शेख, मुझे बिल्कुल समझ नहीं आई कि वज़ीर आज़म साहब ने ये बात किस तनाजुर में की, इनके ज़हन में क्या था और वो क्या कहना चाहते थे। तीसरी बात यह है कि हसन निसार साहब की इस बात को आगे बढ़ाते हुए कि ये ग्लोबल विलेज है, इसमें वही इसका बाइज़्ज़त शहरी बन सकता है इस विलेज का, या बाइज़्ज़त मकीन बन सकता है जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में अव्वल पे होगा या बेहतर होगा, इल्म हुनर में, और मुआशी बरतरी से इखलाकी बरतरी तक उसके पास होगी। चौथी बात, अफ़गान भी बदल रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म साहब ने जो मुझे समझ आई है, मुझे बाकी नहीं पता कि वो क्या कहना चाह रहे थे, मुझे समझ आई है वो ठीक कह रहे हैं। इस वक्त मगरब, यूरोप, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, एशिया, अरब ममालिक बिल्कुल हकूक औरतों के, अभी सऊदी अरब थोड़ा सा बदल रहा है, थोड़ा सा ओपन हो रहा है, बाकी हर जगह औरतों के अपने हकूक, अपने उनका एक नुक्ता नज़र, अपनी चीज़ें। ग्लोबल विलेज का मान लेना है, मगर मसाइल का तो इससे कोई इनकार नहीं ना। वो ठीक कह रहे हैं कि हर यानी अफगानिस्तान में कितना बदलेगा, कोई कितना बदला जा सकता है, आहिस्ता आहिस्ता लगेगा, टाइम लगेगा, वक्त लगेगा। आपको लगता है कि वज़ीर आज़म ठीक कह रहे हैं, लेकिन जो आप तनाजुर की बात कर रहे हैं भट्टी साहब, ये जो बच्चियां खास तौर पे उनको स्कूल जाने नहीं दिया जा रहा, बड़े इलाकों से रिपोर्ट हो रहा है अफगानिस्तान के, एज कम्पेयर टू जो बच्चे हैं वो तो जा रहे हैं लेकिन बच्चियां नहीं जा रही हैं, इसके ऊपर बड़ी तशवीश का इजहार खास तौर पर किया जा रहा है। सर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, हमें वापस आते डिस्कस करते हैं मजीद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। सुहेल साहब, जैसे अभी हम डिबेट कर रहे थे, भट्टी साहब ने एक नुक्ता उठाया है, वो कहते हैं कि अगर मगरिब को देखा जाए वहाँ पर भी इंसानी हुकूक की बड़ी खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, तो क्या नंबर वन मगरिब ये इख्तियार या ये राइट रखता है कि वो अफ़गानिस्तान के ऊपर इससे मुतल्लिक तशवीश ज़ाहिर करके उनकी एड रोक सके उस ख़ास तौर पे वक्त में जब उनको बड़ी ज़रूरत है? नंबर टू, जिस तरह से हम अभी बहस कर रहे हैं, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ, ख़ास तौर पे ख़वातीन के हुकूक से मुतल्लिक उनको सल्ब किए जाना, इसके ऊपर आपकी क्या राय है? क्या वज़ीर आज़म जो बयान दे रहे हैं कल्चरल डिफरेंस होने का, वो दुरुस्त है? मेरा ख्याल है कि बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। ये एक्सक्यूजेज हैं। यूनिवर्सल ह्यूमन राइट्स के ऊपर इत्तफाक है दुनिया का। बच्चों को तालीम देना, बच्चियों को तालीम देना, औरतों के हकूक, ये यूनिवर्सल ह्यूमन राइट्स हैं और इन पर अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर मौजूद है। सारी दुनिया के ममालिक इकट्ठे होकर इस चार्टर पर साइन कर चुके हैं। जो भी अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन है उस पर ये लाजम है कि वो ये करें। इसी तरह वसीउल बुनियाद हुकूमत जो है, तालिबान पे इस पे खुद इत्तफाक किया था कि हम माइनॉरिटी को रिप्रेजेंटेशन देंगे, हम हज़ारा को देंगे, हम सब को देंगे। तो ये जितनी देर तक ये शराइत पूरी नहीं करते, मेरा ख्याल है कि जो ये इनसे ये कहा जा रहा है कि ये शराइत पूरी करें, इन्हें शराइत पूरी करनी चाहिए। बच्चियों को तालीम का हक देना चाहिए। ये तो सारी दुनिया के मुसलमान भी कहते हैं कि ये लाजम है कि उनको एक्सेस दी जाए। तो ये कल्चरल डिफरेंस के बावजूद जो है, ये जो ह्यूमन राइट्स हैं, बेसिक ह्यूमन राइट्स, ये देने चाहिए। ठीक है, मज़हर अब्बास साहब। देखिए, क्या अफगानिस्तान पहली अफगान वॉर के से पहले ऐसा ही था या पहली अफगान वॉर के बाद ऐसा ही था? अफगानिस्तान बहुत मुख्तलिफ था। आज भी अगर 20 साल पहले के अफगानिस्तान को देखें और 20 साल बाद के अफगानिस्तान को देखें तो आपको वो तब्दीली नजर आएगी। वहाँ एक अर्बन सोसाइटी डेवलप हुई है। वहाँ असल चीज ये नहीं है कि आप तालीम नहीं दे रहे, असल चीज ये कि जो तालीम हासिल करना चाहते हैं उनको भी रोक रहे हैं। ये बेसिक जो कॉन्ट्रडिक्शन है वो ये है कि आप उस बेसिक फंडामेंटल राइट को, कि अगर कोई लड़की पढ़ने जाना चाहती है तो उस लड़की को पढ़ने से रोका जा रहा है। कोई लड़की अगर जॉब करना चाहती है तो उसको रोका जा रहा है। ये अहम मसला है। दूसरी बात ये कि देखिए, जो अफगान तालिबान आज फेस कर रहे हैं वो उनको अंदाजा नहीं था, क्योंकि पहली अफगान जंग के बाद जो तालिबान आए थे उसके पीछे अमेरिकन सपोर्ट हासिल थी। आज जो अफगान तालिबान ने यहाँ आए हैं, इसके पीछे कोई इस वक्त सपोर्ट नहीं है, तो उन्हें यह अंदाजा नहीं था कि इसके बाद क्या होगा। अमेरिकन और उनके इत्तेहादी तो निकल गए, लेकिन वो लड़ाई खत्म नहीं हुई है। आज हम उस यूरोप से कह रहे हैं, उस अमेरिका से कह रहे हैं कि उनकी हेल्प करें जिनकी निकलने पर हमने सेलिब्रेट किया था कि जी इनको तो शिकस्त दे दी गई। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन सुहेल साहब की इस बात में बड़ा वजन कि जब वो भट्टी साहब ये कहते हैं कि
तालिबान ने जब खुद कमिटमेंट की आने से पहले कि हम इस ग्लोबल रेस का हिस्सा बनना चाहते हैं, जब तालिबान ने खुद कहा कि हम इंश्योर करवाएंगे, और उन्होंने जिस तरह से बाकी दुनिया चल रही है ये सब यकीन दहानियां करवाई, तो अब उनकी पासदारी ना करना और फिर एक्सपेक्ट करना कि उनके साथ रिलीफ हो, क्या ये गलत नहीं? मेरी बात तो कंप्लीट। देखिए मैडम शेख, उनको करना पड़ेगा, उनको करना पड़ेगा, ये जो है इसके बगैर चारा कोई नहीं है। लेकिन ये रिलीफ जो है ये है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर, यानी लोगों को, ये हुकूमत को रिलीफ नहीं है। दूसरी बात, सोहेल साहब ने एक बात कही कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में लिखा हुआ है जो कुछ है, तो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर में तो जो कुछ लिखा है वो क्या मकबूजा कश्मीर में हो रहा है, फ़लस्तीन में हो रहा है, भारत में हो रहा है, या दुनिया के बाकी मुल्कों में हो रहा है? ये एक सामने दुनिया है जो लिखी हुई है, पढ़ी हुई है, एक पीछे हक़ाइक़ है। तो वज़ीर आज़म ने उस तनाज़ुर में कहा है कि अभी बिल्कुल हर एक मुआशरा एक अलहदा है, उसने अपना अपना अलहदा अपने सेट किए हुए हैं और उसके मुताबिक चल रहे हैं। तो लेकिन ये है कि तालिबान को बदलना पड़ेगा, चीज़ें सही करनी पड़ेगी। अच्छा ठीक, हाँ सर, तो फिर जो वज़ीर जी हाथ दे रहे हैं उसके ऊपर, खैर आपकी राय का एहतराम, आपका जवाब हमने लिख लिया। हमारे भट्टी साहब कहते हैं जी वज़ीर आज़म ने जो बयान दिया है वो दुरुस्त है, हमारे बाकी तीनों एनालिसिस से अग्री नहीं करते। और जब हम बात करते हैं इंसानी हुकूक की, बुनियादी इंसानी हुकूक की, तो सेहत सबसे बड़ा हक और सबसे बुनियादी हक है, और आपकी बच्चे को अच्छा सेहतमंद माहौल देना, अच्छी सेहतमंद ज़िंदगी देना आप सबका फ़र्ज़ है, ये उनका हक है। इस सिलसिले में पोलियो जनाब लाइलाज नहीं है, लेकिन अगर आप कतरे नहीं पिलाते तो आपके बच्चे को पूरी ज़िंदगी माजूरी का सामना हो सकता है। इस सिलसिले में हम सबका, आप सबका ये फ़र्ज़ बनता है, ख़ासकर जो घर में बड़े हैं जैसे दादा दादी नाना नानी, समझाएं, अपने छोटों को समझाएं, उनको कायल करें कि वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाएं, और वो पोलियो वर्कर्स जो ख़ास तौर पर घर घर जाके हमारे बच्चों की सेहत के लिए कतरे पिलाने आ रहे होते हैं, उनके साथ अच्छा सलूक रखें, उनको तंग मत करें। जनाब इसी मैसेज के साथ इजाज़त दीजिए, कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।